اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فکر اقبال میں تمام ساتھیوں کو خوش آمدید۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی روح جو ہے طاقت پکڑے، آپ کی روح منور ہو، آپ کی روح اتنی طاقت پکڑے کہ عالم جبروت کی طرف پرواز کرے اور وہاں جا کر حقیقی معنوں میں مقام کن پر جا کر کلمہ پڑھے، تو آپ کو روح کو تیار کرنا ہوگا۔ اپنی روح کو تیار کریں اللہ کے ذکر سے، اللہ کے نور سے۔ آپ کی جو روح ہے یہ سینے کے رائٹ سائڈ پر ہے۔ اس رائٹ سائڈ پر آپ نے دو کام کرنے ہیں، ایک تصور للہ، یعنی اللہ لفظ ہے، الف لام لام ہے، الف بھی ہٹا دیں لام بھی ہٹا دیں تو یہ للہ، یہ لہو بن جاتا ہے۔ جب لہو لفظ بنے گا تو سرخ رنگ کا تصور کرنا ہے، ریڈ کلر کا یہاں پہ لہو لکھا ہوا ہے، جس طرح ویڈیو کے آغاز سے ہی آپ کو دکھا دیا گیا لفظ لہو جو لکھا ہوا ہے۔ اس کے ساتھ روح کا جو ذکر ہے وہ ہے یا اللہ، کیونکہ آدم علیہ السلام کی جب روح جسم میں آئی تو یا اللہ کا ذکر کر کے جسم میں داخل ہوئی تھی۔ اپنی تنہائیوں میں بیٹھیں، تصور کریں کہ آپ کی روح کے اوپر لہو لکھا ہوا ہے اور ذکر کریں یا اللہ کا۔ تنہائی میں بیٹھے ہوئے بابا سے بلند بھی کر سکتے ہیں، اگر مناسب نہیں ہے تو یہی ویڈیو دیکھتے ہوئے تصور کے ساتھ من ہی من میں یا اللہ کا ذکر بھی کر سکتے ہیں۔ تنہائیوں میں بیٹھیں، آنکھیں بند کریں اور ہمارے ساتھ ساتھ پڑھیں یا اللہ، انشاءاللہ آپ کی روح بھی منور ہوگی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا اللہ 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 یا yan nafs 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 yan n
محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ